پانچ سال میڈیا نے ایڈورٹائزمنٹ کی زینت بنایا. بالکل پوچھے نا ذرا میڈیا سے، اب ذرا ماڈل ٹاؤن پہ بات کرو، تھوڑا سوئس کیس پہ بات کرو، تھوڑا ایفیڈرین پہ بات کرو، تھوڑا کے الیکٹرک پہ بات کرو، تھوڑا ہزارہ کلنگ پہ بات کرو، کہاں ہیں وہ باتیں؟ چھوٹے چھوٹے چوروں کے لیے تم اتنا چیخ رہے ہو، اور 82,000 شہدا کے لوائقین یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے قاتلوں کے سرپرست اس وقت الیکشن اور چناؤ میں موجود ہیں. صحیح. ان کو یہ سبق ہے. صحیح. یہ انصاف نہیں ہے، یہ ان کو سبق ہے کہ آپ لوگوں نے 18 سال اپنے ناک خون کے قتل کے اوپر جو انتظار کیا، اس قانون کے عمل درآمد کا انتظار کیا، اس انصاف نے آپ کے منہ پہ تازیانہ مارا ہے. صحیح. اور عالمی طاقتیں بھی دیکھ رہی ہیں. صحیح. یہ تمام دنیا دیکھ رہی ہے. پاکستان واحد ملک نہیں ہے نقشے پہ گرے لسٹ میں ڈالا جا رہا ہے، پھر پوچھنے کی کیا ضرورت ہے کیوں ڈالا جا رہا ہے؟ یہی وجہ ہے. صحیح. جب یہ کردار پاکستان کے اندر چناؤں میں موجود ہوں گے تو سوال تو اٹھے. صحیح. اور عوام کو بھی چاہیے کہ بے شک ناچے، بے شک الیکشن میں انٹرسٹ دے، اصل حقائق سے نظر ہٹائے، لیکن ایک چیز یاد رکھے، اب جس کو ووٹ دو گے نا، گریبان اس کا ہی پکڑنا. صحیح. یہ نہیں ہوگا کہ ووٹ دے کے مزے ان کو کراؤ. صحیح. جو تمہاری نظر میں طالبان بھی ہیں، چور بھی ہیں، ڈکیت بھی ہیں، ڈاکو بھی ہیں، قاتل بھی. صحیح. اور دہشت گردی کے آگے دمبا بناؤ اور چھری کسی اور کے گلے پہ رکھ دو. ٹھیک. یہ نہیں. بالکل ٹھیک ہے. جب دہشت گردی کی بات ہے اور طالبان کی بات ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ فرقہ واریت بھی سب سے زیادہ طالبان کی ہی ایجاد کردہ ایک ٹرمنالوجی ہے، جس پہ ہم پاکستان میں بہت زیادہ مسائل دیکھ بھی رہے ہیں، اور نظر آتا ہے کہ بہت ساری کلنگز بھی ہیں، رادر دین کہ اس کے موٹیو کون لوگ بن جاتے ہیں اور اس کے بعد وکٹم کس طرح بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں ان ساری چیزوں کو؟ مائنڈ سیٹ ہے ان کے اندر، وہ کسی کہیں پہ فرقہ وارانہ رنگ دیتے ہیں، کہیں لبرل کا رنگ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. بیسیکلی تو ان کا نشانہ جو ان کے عالمی کردار ہیں ان کی ماتحتی میں چلتا ہے، اور ان کا کردار سامنے جو مارنے والا ہے وہ صرف پاکستانی ہے. ٹھیک ہے. پاکستان کے اندر ایک دھماکہ عالمی رینکنگ کے اندر اس کو ڈکلائن کرتا ہے. جتنے آپ کے پاس فورن فنڈنگ آ رہی ہوتی ہے یا پروجیکٹس کی طرف ہوتے ہیں، وہ ایک بار سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں. یہ دھماکہ پاکستانیوں کے لیے اثر نہیں رکھتا ہوگا، شاید نہ رکھتا ہو، کیونکہ یہاں تو اگر ایک کونے میں لوگ مرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں ہمیں کیا ہوا ہے، ہمیں تو کچھ نہیں ہوا، وہ مرے. لیکن بیرونی دنیا اس ایک دھماکے کو بھی اس طرح کاؤنٹ کرتی ہے کہ آپ کی جو یہ انٹرنیشنل پروجیکٹ ہے اس پہ وہ آپ کو کم سے کم 6-8 مہینے پیچھے پھینک دیتا ہے. ٹھیک ہے. پھر آپ کی سیکیورٹی فورسز امن قائم کرتی ہیں، مسلسل دہشت گردوں کو وہ ملٹری کورٹ میں سزائے دے کے ایک اعتماد کو بحال کرنے کی کوشش کرتی ہیں، جس کو سپریم کورٹ کے اندر اسٹے پہ لگا دیا جاتا ہے دہشت گردوں کو، اور پھر ضمانت دے کے رہا کر دیا جاتا ہے. یہ فیشن تو اب 15-16 سال سے بہت عرصے سے پریکٹس ہے، اور اب تو یہ اسٹیبلش ہو چکی ہے. اچھا، ملٹری کورٹس کی جب بات ہوتی ہے، آپ بڑے پر امید تھے 2 سال پہلے بھی کہ ملٹری کورٹس آئیں گی تو مسائل بہت حل ہوں گے اور انصاف ہوگا، لیکن مسائل حل تو نہیں ہوئے. نہیں ہوئے نا. 360 لوگوں کو انہوں نے سزائے موت. ٹھیک ہے. اس میں سے 33 لوگ پھانسی پہ لٹکے. ٹھیک ہے. باقی 300 لوگ ہیں ان کو سپریم کورٹ نے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پہ اسٹے دے دی پھانسی. صحیح. ٹھیک ہے. تو ہمارا جو موقف ہوتا تھا وہ ہمیشہ دلائل کے ساتھ ہوتا تھا. ہم یہ کہتے تھے کہ 21ویں ترمیم کے تحت سپریم کورٹ کے پاس پاور ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. آف دا آرم اسٹاف از دا فائنل اتھارٹی. ٹھیک ہے. اس کے بعد سیدھا پھانسی گھاٹ پہ آپ ان کو پھانسی دے دیں. ٹھیک ہے. تو یہ ٹکراؤ جو ہے، یہ دلائل یہ وسیع تر ہوتا چلا گیا، لیکن ملکی مفاد میں تھا. ہماری کوئی بھی جنگ اپنی ذات یا اپنی سیاست کے لیے نہیں تھی. جو لوگ کہتے تھے نا یہ سیاست کر رہا ہے، وہ دیکھیں کہ 6 سال سے ہم نے کوئی سیاست نہیں کی، ہم نے ریاست کے لیے کام کیا. ٹھیک ہے. میں نے آپ کو بتایا سیاست ہمارا میدان نہیں، ریاست ہمارا میدان ہے. آسمان کی تحریروں میں یہ لکھا ہے کہ اگر ہم زندہ رہے یہ ریاست کی جنگ ہم ہی لڑیں.